کرتا ہے ہاں کوئی حملہ کرتا ہے شہر بریلی شہر بریلی شہر بریلی کی جانب جب کوئی حملہ کرتا ہے کہ شہر بریلی کی جانب اظہر تاج شریا علم کا دریا پر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان اولیاء کانفرنس تاجدار اولیاء کانفرنس سرکار پیر بہادر شاہ کا فیضان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کتنے لوگ مدینہ شریف کی دیدار چاہتے ہیں حاضری چاہتے ہیں آپ لوگ میں جو شعر پڑھ رہا ہوں اس کو اپنی میموری میں نوٹ کر لیجیے کہ ایک دن اختر سے بھی جائے گا وہ شہر نبی اکنا ایک دن سے جائے گا وہ شہر نبی جائے گا وہ شہر نبی جائے گا وہ شہر نبی شہ اب رار میں جو بھی آقا بولے گا عشق شہ اب رار میں جو بھی آقا بولے گا مطلب دیکھیں آپ پورا کلام ان شاء اللہ ایک تقریر ہو جائے پھر میں پڑھوں گا ہے نا بھائی تھوڑی سی ریسٹ ہونا ضروری ہے میں ایک مطلب خالی پڑھتا ہوں دیکھیں ہے بہادر پوتے شاہ